रोज की रोटी कलाम मुकद्दस मास्टर रोकस बरकत के साथ। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु की सलामती, मसीह यीशु का दायमी इत्मीनान आप सब सुनने वालों के साथ और आपके फैमिली मेम्बरान के साथ हमेशा से हमेशा तक होता रहे। रोज की रोटी बाइबल स्टडी में आप सबको वेलकम कहता हूँ, खुश आमदेद कहता हूँ। इस ईमान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ कि आप सब लोग खुदा के फजल से सलामती के साथ हैं और खुदा का जिंदा और पाक कलाम खुशी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं। मेरे अजीजों, ये कलाम जो है ये आपके लिए रोशनी का काम करता है, ये आपके कदमों के लिए चिराग का काम करता है, ये आपकी जिंदगी में बरकत लेकर आता है। जब भी आप इसको सुनते हैं, इसके वसीला से आप बरकत हासिल करते हैं और खुदा के खादम होते हुए खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूल कुदस की बरकत आप सबके लिए और आपके फैमिली मेम्बरान के लिए मांगता हूँ। अजीजों, आए कलाम मुकद्दस की तरफ तवज्जो करें। हमारा टॉपिक रूल कुदस के फल हैं और रूल कुदस के फलों के अंदर जो रुकावट का बायस चीज़ें हैं उनके तल्लक से हम सीख रहे हैं। इससे पहले हमने हरामकारी के बारे में सीखा, नापाकी के बारे में सीखा, शावत परस्ती के बारे में सीखा, बुत परस्ती के बारे में सीखा, जादूगरी के बारे में सीखा, अदावतों के बारे में सीखा, फिर हमने झगड़ा जो है इसके बारे में सीखा। आज जिस बात पर हम गौर करेंगे वो है हसद। इसका नंबर शुमार 8 नंबर पे आता है। मैं आपके सामने कलाम मुकद्दस की तलावत करता हूं। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है तो ज़रूर मेरे साथ मिलकर निकालें, अगर नहीं है तो ज़रूर कॉपी पेंसिल ले लें और इन आयात मुबारका को नोट करें। अपने ख़ानदान में अपनी ख़ानदानी इबादत का आगाज़ करें और शाम को अपनी फैमिली के साथ ये बाइबल स्टडी की दोबारा सुनें, इसके हवालाजात को पढ़ें। इसके वसीला से खुदा आपके और आपके ख़ानदान को बरकत देगा। गलतियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त है और उसका 5 बाब और उसकी आयत मुबारका 19 है। अब जिस्म के काम तो ज़ाहिर हैं, यानी हरामकारी, नपाकी, शावत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरके, जुदाइयाँ, बिदतें, बुग़्ज़, नशाबाजी, नाच रंग और इनकी मानंद। मेरे अजीजों, इनकी बाबत तुम्हें पहले से कह देता हूं कि जैसा कि बेशतर जता चुका हूं कि ऐसे काम करने वाले खुदावंद खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। कलाम अक़दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस। मेरे अजीजों, याद रखें कि आसमान की बादशाही के अंदर हम उस वक्त ही इंटर या दाखिल हो सकते हैं जब हमारी जिंदगी से रूल कुदस के फल नजर आएंगे। और रूल कुदस के फल उस वक्त तक हमारी जिंदगी में, हमारी लाइफ के अंदर नहीं लग सकते जब तक हम अपनी जिस्म की इन चीजों को अपने जिस्म से अलहदा नहीं कर देते, जिनमें से आज जिस बात पर हम गौर करेंगे वो है हसद। याद रखें कि हसद जो है ये एक ऐसी खामोश बीमारी है जो मोस्टली हर इंसान के अंदर पाई जाती है। मैंने इसलिए बीमारी कहा है क्योंकि हर शख्स जो है वो एक दूसरे से हसद करता है। किसी का अच्छा लिबास देखकर लोग हसद करते हैं, किसी का अच्छा घर देखकर लोग हसद करते हैं, किसी के पास अच्छी गाड़ी देखकर हसद करते हैं, किसी के पास अगर कोई भी रूहानी बरकत है तो उससे भी लोग हसद करते हैं। कलीसियाओं के अंदर लोग एक दूसरे को हसद की निगाह से देखते हैं, जिसकी वजह से हमारी जिंदगी में, हर ईमानदार की जिंदगी में, हर मसीह की जिंदगी में रूल कुदस के फल जो हैं वो लगना बंद हो जाते हैं। मेरे अजीजों, हमें ज़रूरत है कि हम इस हसद जैसी लानत को अपनी ज़िंदगी में से निकाल दें, तो फिर रूल कुदस के फल लगना शुरू हो जाएंगे। गौर से सुनिएगा मेरे अजीजों, हसद लफ्ज़ जो है ये पुराने अहदनामा में 11 मरतबा हमें मिलता है और जब हम नए अहदनामा का मुतालिया करते हैं तो यही लफ्ज़ जो है ये हमें 12 मरतबा मिलता है। टोटल बाइबल मुकद्दस के अंदर हसद लफ्ज़ जो है ये
23 مرتبہ پایا جاتا ہے. اور میرے عزیزو یاد رکھیں کہ حسد جو ہے اس کو یونانی زبان میں زیلوس کہتے ہیں, زیلوس, جس کا مطلب یا میننگ ہے کسی دوسرے شخص کی حالت یا کامیابی سے جلنا. اور اسی طرح جب ہم عبرانی متن کا مطالعہ کرتے ہیں تو اسی لفظ کو کینو کے نام سے پکارا جاتا ہے, جس کا مطلب ہے جیلس پن. سو میرے عزیزو یاد رکھیں کہ جب تک ہماری زندگی میں حسد موجود ہے تو روح القدس کے پھل جو ہیں یہ اس کے اندر رکاوٹ کا باعث ہے. میں ایک اگزامپل آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. پرانے عہد نامہ کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں, بزرگ یعقوب کے 12 بیٹے تھے, ان میں سے ایک کا نام یوسف تھا, اور یوسف کے بھائی جو تھے وہ یوسف سے جلتے تھے, حسد رکھتے تھے. میں آیت مبارکہ آپ کے سامنے پڑھتا ہوں. پیدائش کی کتاب اس کا 37 باب اور اس کی آیت مبارکہ 11 ہے, جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے, اور اس کے بھائیوں نے اس سے حسد ہو گیا. اس کے بھائیوں کو اس سے حسد ہو گیا, لیکن اس کے باپ نے یہ باتیں یاد رکھی. اس کے علاوہ 2 ایسے خاندان تھے قوم بنی اسرائیل میں جن میں داتن اور ابرام, یہ بزرگ موسیٰ اور ہارون اور خدا کے مقدس سے جلتے تھے. اور میں آیت مبارکہ آپ کے سامنے پڑھتا ہوں, اور ان کی حسد کی وجہ سے ان کی حالت کیسی ہوئی. آئیں کلام مقدس کی تلاوت کرتے ہیں. زبور کی کتاب 106 نمبر زبور ہے, اور اس کی آیت مبارکہ 16 ہے, جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے. انہوں نے خیمہ گاہ میں موسیٰ پر اور خداوند کے مقدس پر اور مرد ہارون پر حسد کیا, سو زمین پھٹی اور داتن کو نکل گئی اور ابرام کی جماعت کو کھا گئی. میرے عزیزو حسد کرنے والوں کا انجام جو ہے وہ اچھا نہیں ہوتا. اس لیے ہم نے اپنی لائف سے حسد جیسی لعنت کو دور کرنا ہے. کسی سے ہم نے حسد نہیں کرنا, کسی سے ہم نے جلنا نہیں. کسی کے پاس کیا کچھ ہے ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں, ہمیں اپنے خدا میں مطمئن رہنا ہے. میں ایک اور آیت مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کرتا ہوں. کرنتس کی کلیسیا کو پولس رسول کا پہلا خط ہے, وہاں پر وہ لکھتے ہیں کیونکہ ابھی تک تم جسمانی ہو اس لیے کہ جب تم میں حسد اور جھگڑے ہیں. یاد رکھیں حسد کی وجہ سے جھگڑے پیدا ہوتے ہیں, اور جب جھگڑے پیدا ہوتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ روحانی طور پر ابھی آپ کی گروتھ نہیں ہوئی, ابھی آپ جسمانی ہیں. میں ایک اور آیت مبارکہ آپ کے سامنے پڑھتا ہوں. مقدس پطرس رسول کا پہلا خط ہے اور اس کا 2 باب اور اس کی آیت مبارکہ 1 ہے, جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے. پس ہر طرح کی بدخوئی اور سارے فریب اور ریاکاری اور حسد اور ہر طرح کی بدگوئی کو دور کر کے ہم نے کرنا کیا ہے, ہم نے یسوع مسیح کو پہن لینا ہے, تاکہ ہماری زندگی میں سے حسد جیسی لعنت جو ہے وہ دور ہو سکے. جب حسد ہماری زندگی سے دور ہو جائے گا تو پھر روح القدس کے پھل لگنا شروع ہو جائیں گے, اور روح القدس کے پھلوں میں سے سب سے پہلا پھل جو ہے وہ محبت ہے. پھر ہماری زندگی میں محبت پیدا ہو جائے گی, اور پھر ہم بہت سا پھل لانے کا سبب بنیں گے, اور خدا ہمیں اس کے وسیلہ سے برکتوں سے مالا مال کرے گا. گاڈ بلیس یو. خدا آپ کے ساتھ ہو, خدا آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے, اور خدا آپ سب کو اس کلام پر عمل پیرا ہونے کا فضل بخشے. عزیزو آئیں اپنی آنکھیں بند کریں اور دعا کریں. قادر مطلق بزرگ آسمانی باپ, ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں, تو ہمارا محکم قلعہ اور چھپنے کی چٹان ہے. آسمان اور زمین کا کل اختیار تیرے پاس ہے, تو ہمیں ہر روز اپنے کلام سے آسودہ کرتا ہے, اس لیے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں. اس وقت خدا ان جتنے سامعین نے تیرے کلام کی آواز کو سنا ہے ان سب کے لیے برکت کی دعا مانگتا ہوں, صحت و سلامتی کی دعا مانگتا
مانگتا ہوں, اور خداوند جو بے روزگار ہیں روزگار پائیں, جو خداوند بدنی کمزوری میں ہے, بیماری کی شکل میں, کیسی بھی بیماری کیوں نہیں ہے, اور خداوند یسوع کے نام سے وہ ہیل ہوں, اور خداوند جو بے روزگار ہیں یسوع کے نام سے وہ روزگار حاصل کریں. اور خداوند خاص دعا کرتا ہوں ان خاندانوں کے لیے, ان شادی شدہ جوڑوں کے لیے جو خداوند بے اولاد ہیں, آج یسوع کے نام سے ان کو صاحب اولاد کر, تاکہ سارا جلال تیرے بیٹے کے نام کو ملے. بڑے ایمان کے ساتھ ہم نے مانگا, ایمان سے پایا, مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے, آمین آمین. گاڈ بلیس یو.